اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی شخص کو وعظ و نصیحت کرتے ہوئے فرمایا تھا اور اس کو وصیت کی تھی، اغتنم خمسن قبل خمسن، کہ تم پانچ چیزوں کو پانچ چیزوں کے آنے سے پہلے غنیمت سمجھو۔ اغتنام یہ عربی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی ہے مال غنیمت کو حاصل کرنا یا عطیہ حاصل کرنا، جس کا مطلب یہ ہوا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچ نعمتوں سے فائدہ اٹھانے کی ایک شخص کو تلقین فرمائی ہے، قبل اس کے کہ پانچ تکلیف دے یا مشکل یا پریشان کن چیزیں انسان کے سامنے آ جائیں، تو ان مراحل سے پہلے پہلے انسان کو ان پانچ چیزوں کا صحیح استعمال کر لینا چاہیے اور ان سے زندگی میں بھرپور فائدہ اٹھانے کی کوشش ہونی چاہیے۔